बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्कॉर्पियंस, आप लोगों का मई का महीना कैसा रहेगा? मई के महीने में आपको बहुत सी तब्दीलियों का सामना करना पड़ेगा, बहुत से चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा और अक्सर ऐसा भी हो सकता है कि उन चैलेंजेस का मुकाबला करना आपके लिए मुश्किल हो जाए। वैसे आप इन चैलेंजेस को एंजॉय भी कर सकते हैं क्योंकि ये चैलेंजेस बड़े दिलचस्प किस्म के भी हो सकते हैं। और प्लूटो अब रेट्रोग्रेड है, तो इस रेट्रोग्रेशन में आपकी तवज्जो बैरूनी मसाइल की बजाय अपनी अंदरूनी मसाइल की तरफ रहेगी। आप अपने आप के बारे में सोचते रहेंगे, खुद को डिस्कस करते रहेंगे, अपना एनालिसिस करते रहेंगे, सोचेंगे कि खोया क्या है और पाया क्या है, आपको इन फ्यूचर जाना कहाँ है, आपके टारगेट्स क्या है। तो आप इन सारे प्लान्स पर सोचते रहेंगे, गौर व फिक्र करते रहेंगे। 4 मई के बाद आपका जी चाहेगा कि आप आज़ाद हो जाएं। आपका दिल चाहेगा तब्दीली को। आप डेली रूटीन से तंग आ जाएंगे, परेशान हो जाएंगे। आप कुछ नया करना चाहेंगे, कुछ बेहतर करना चाहेंगे। आप बड़े एक्साइटेड रहेंगे, बड़े एनर्जेटिक रहेंगे। तो आप इन दिनों में अपनी डेली रूटीन से भागने की कोशिश करेंगे, बहुत क्रिएटिव भी रहेंगे। आप लोग नए नए आइडियाज़ पर काम करेंगे, अपने कामों को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे, अपने कामों में जिद्दत लाने की कोशिश करेंगे। और मिड मई में आप थोड़े ज़िद्दी हो जाएंगे। आप लोग किसी की बात नहीं मानेंगे, जो आपका जी चाहेगा वही करेंगे। और 16 मई को आपके रिश्तों में शिद्दत आएगी। आपका अपने दोस्तों के साथ, अपने करीबी लोगों के साथ रिश्ता मजबूत होगा या रिश्ता खराब भी हो सकता है। तो यहाँ पे आप लोग एक्सट्रीम पॉइंट पर रहेंगे। अगर रिश्ता ठीक होगा तो आप उस पर जान निशावर करते रहेंगे, और अगर आप किसी के खिलाफ हो जाएंगे तो उसकी बैंड बजाने के प्लान बनाते रहेंगे। तो 16 मई को आपके जज्बात में बहुत शिद्दत रहेगी। आप बड़े जज्बाती रहेंगे, जज्बाती तौर पर आप बड़े चार्ज रहेंगे, तब्दीली भी चाहेंगे और आप बड़ी शिद्दत से तब्दीली लाने की कोशिश भी करेंगे। और 18 मई को आपकी तबीयत में थोड़ी सुस्ती आ जाएगी। आप थोड़ा लो एनर्जी पर खुद को महसूस करेंगे। कहीं ना कहीं आप पर मायूसी भी तारी हो सकती है। और 22 मई को फिर से आपके अंदर एक ज़बरदस्त एनर्जी का सैलाब फूटेगा। आपका जी चाहेगा कि आप दुनिया फतह कर लें। आपके रास्ते में जितनी रुकावटें आएंगी, आप उनको फलांगते अबूर करते आगे निकल जाएंगे। और वैसे भी कुदरत भी आपको सपोर्ट करेगी। आपके रास्ते की रुकावटें हटना शुरू हो जाएंगी, बंदिशें ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। और 22 मई से लेकर 29 मई तक सरमायाकारों के लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये वक्त बहुत अच्छा वक्त है। आप ज़मीन, प्लॉट, प्रॉपर्टी में कहीं भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, किसी भी करेंसी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जहां भी आपका जी चाहे आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। इस वक्त में आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आपको नेटवर्किंग करनी चाहिए, नए लोगों के साथ ताल्लुकात बनाने चाहिए। कुदरत इसमें भी आपको सपोर्ट करेगी। आपके नए नए लोगों के साथ ताल्लुकात बनेंगे, मजबूत ताल्लुकात बनेंगे, अच्छे ऐसे ताल्लुकात होंगे जो लंबे चलेंगे और आपको फ़ायदा भी देंगे। अब आप लोगों के ऐसे ताल्लुकात बनेंगे, ऐसे रिश्ते डेवलप होंगे कि जिस तरह के रिश्ते आप हमेशा से चाहते थे कि ऐसे रिश्ते डेवलप हों। आपके दरीना ख्वाब पूरे होंगे। जुपिटर आपके अंदर मोहब्बत की प्यास को भी बढ़ाएगा। आपकी अपने सोलमेट से मुलाकात हो सकती है अगर आप सिंगल हैं तो। आप लोगों की लव लाइफ के हवाले से ये मई का महीना एक अमेजिंग महीना रहेगा। बड़ा हैरत अंगेज किस्म का महीना रहेगा। बड़ी ज़बरदस्त तब्दीलियां होंगी और ये सारी तब्दीलियां आपके हक में, आपके मफाद में होंगी। जो लोग मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनमें कुर्बत बढ़ेगी। पहले अगर आपके रिश्ते में कुछ गलत फहमियाँ थी, कुछ टेंशन्स चल रही थी, तो वो अब गलत फहमियाँ दूर होना शुरू हो जाएगी। आपके रिश्ते में कुर्बत आएगी, एक दूसरे के करीब आएंगे, एक दूसरे को समझने की कोशिश करेंगे, वो गलत फहमियाँ दूर करने की कोशिश करेंगे। जो लोग मोहब्बत के रिश्तों में हैं वो शादी करने का फैसला कर सकते हैं, तो सिंगल से आप मिंगल हो सकते हैं। तो वैसे भी जो लोग मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनका रिश्ता बड़ा मजबूत होगा।
اور اگر ہم بات کریں شادی شدہ جوڑوں کی تو ان کے لیے فرسٹ ہاف تو ٹھیک رہے گا، لیکن سیکنڈ ہاف میں آپ کی لائف میں کچھ اپس اینڈ ڈاؤن آئیں گے، کچھ غلط فہمیاں، کچھ اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو میاں بیوی کو یہاں پہ اٹینٹیو رہنا ہوگا، ہوشیار رہنا ہوگا، کیونکہ کچھ باہر کے لوگ بھی آپ کے رشتے کو خراب کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے ذہن میں کچھ خدشات، شکوک و شبہات ڈال سکتے ہیں، تو آپ نے باہر کے لوگوں سے محتاط رہنا ہے۔ اور مئی کے مہینے میں آپ کی فیملی لائف بہت اچھی رہے گی، خاندانی ماحول بڑا خوشگوار رہے گا۔ جو لوگ رشتوں کی تلاش میں ہیں، اب ان کے رشتے سے رکاوٹیں ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ ویسے بھی گھر پر پیار محبت کا احساس رہے گا، بزرگوں کا آپ احترام کریں گے، گھر پر بڑی اچھی ایکٹیویٹی رہے گی، مہمانوں کی آمد و رفت لگی رہے گی، اور اس کی وجہ سے بھی گھر کا ماحول بڑا خوشگوار رہے گا۔ آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی تعلقات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ اب آپ لوگوں کے تعلقات نئی بلندیوں کو چھوئیں گے، لیکن یہاں بھی آپ نے محتاط رہنا ہے کہ کچھ باہر کے لوگ آپ کے رشتوں کو خراب کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ آپ کی خاندانی زندگی میں آپ کا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ جو رشتہ ہے اس میں دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، تو آپ نے باہر کے لوگوں سے، دوسرے لوگوں سے ہوشیار بھی رہنا ہے۔ اب اگر ہم بات کریں آپ کے کریئر کی، تو پہلے 10 دنوں میں آپ کو کام کی جگہ پر کچھ چیلنجز کا سامنا تو کرنا پڑے گا، کچھ رکاوٹیں آ سکتی ہیں، آپ کا اپنے کولیگز کے ساتھ کچھ جھگڑا ہو سکتا ہے، تو تکرار ہو سکتی ہے، آپ کا امیج خراب ہو سکتا ہے کام کی جگہ پر۔ جو لوگ گورنمنٹ سیکٹر میں کام کر رہے ہیں ان کو بھی کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن 15 مئی کے بعد حالات ایک دم بدل جائیں گے، حالات بہتر ہو جائیں گے۔ پہلے جتنے خراب تھے، جتنی ٹینشن تھی، جتنا ماحول دبا دبا تھا، اگلے 15 دنوں میں ماحول اتنا ہی اچھا ہو جائے گا۔ آپ کے کولیگز آپ کی سپورٹ کریں گے، آپ کے کاموں کی تعریف کی جائے گی، کام کی جگہ پر ماحول بڑا ریلیکس ہو جائے گا، اور آپ اس ریلیکسڈ ماحول میں بڑا انجوائے بھی کریں گے اور کام بھی کریں گے۔ اور اگر ہم بات کریں پیسوں کی، تو فلو آف انکم اچھا رہے گا۔ اگر آپ نے کسی سے کچھ پیسے لینے تھے تو اب آپ کو وہ پیسے مل جائیں گے۔ اگر آپ کوئی نیا کاروبار شروع کریں گے تو اس کاروبار سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آبائی جائیداد کا کوئی معاملہ چل رہا تھا تو وہاں سے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، وہاں سے پیسہ مل سکتا ہے، آپ کا حصہ مل جائے گا۔ اور مہینے کے آخری 10 دنوں میں آپ نے شیئر مارکیٹ میں، سٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ نہیں کرنی، آپ نے کرپٹو کرنسی میں انویسٹمنٹ نہیں کرنی، لاٹری یا سٹے میں پیسہ نہیں لگانا۔ آپ ایسا کوئی بھی کام کرتے ہیں تو مئی کے آخری 10 دنوں میں، خاص طور پر آخری 10 دنوں میں آپ نے ایسے کاموں میں پیسہ نہیں لگانا، آپ کا پیسہ ڈوب جائے گا، بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو اس وقت آپ نے جو بھی پیسہ لگانا ہے، جہاں بھی پیسہ لگانا ہے، سوچ سمجھ کر لگانا ہے۔ ہاں، اگر آپ بینک میں پیسہ لگاتے ہیں، سرکاری اسکیموں میں پیسہ لگاتے ہیں تو وہاں سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور جو لوگ بینکنگ سیکٹر میں کام کر رہے ہیں ان کے لیے ویسے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ آپ لوگوں کی ترقیاں ہوں گی، کچھ ایوارڈ ریوارڈ ملیں گے، کچھ مراعات مل سکتی ہیں، اور ویسے بھی کام کی جگہ پر آپ ڈومیننٹ رہیں گے، آپ کو زبردست اپرچونٹیز ملیں گی، آپ کو کوئی ایک زبردست جاب اپرچونٹی مل سکتی ہے، آپ کو ایسی جاب اپرچونٹی مل سکتی ہے کہ جس کے بارے میں آپ خواب دیکھتے آئے ہیں یا جس کا آپ برسوں سے انتظار کر رہے تھے، آپ کو کوئی ایک ایسی اپرچونٹی مل سکتی ہے۔ تو اب مئی کے مہینے میں آپ کو جو بھی اچھی اپرچونٹیز ملیں، آپ نے ان اپرچونٹیز پر لازمی اپلائی کرنا ہے۔ آپ کا یہ جیک پاٹ لگتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور مئی کے مہینے میں سفر سے کچھ زیادہ فائدہ ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ اگر آپ نے سفر پر جانا ہی ہے تو بھی آپ نے سوچ سمجھ کر جانا ہے، پہلے آپ نے پوری اسیسمنٹ کر لینی ہے، اس کے بعد ہی آپ نے سفر پر نکلنا ہے۔ اور مئی کے مہینے میں آپ لوگوں نے اپنے بچوں کی صحت کا خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ آپ کے بچوں کی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ پانی کے 8 سے 10 گلاس آپ نے لازمی پینے ہیں۔ ڈی ہائیڈریشن سے خود کو بچا کے رکھنا ہے، جسم میں آپ نے پانی کی کمی نہیں ہونے دینی۔ ویسے مئی کے مہینے میں ذاتی طور پر آپ کا روحانیت کی طرف رجحان بڑھے گا۔ آپ لوگ روحانیت کو ڈسکس کرتے نظر آ رہے ہیں، روحانیت میں آپ کی جڑیں مضبوط ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اور اس مہینے کی جو اچھی ڈیٹس اور اچھے نمبرز ہوں گے وہ ہوں گے 2، 3، 8، 10، 11، 13، 21 اور 30۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔